ابو طالب سے شہرت ابو طالب سے ہم لائے ہیں لکھوا کر قسمت ابو جاپ نی چلی جائے بچ جائے محمد کی آئی ہے یہ حیدر میں عادت گلیوں سے محبت ہے کملی سے عقیدت ہے پر خاش ہے لوگوں کو حضرت ابو طالب کیا شیب ابو طالب نصرت میں پیمبر کی کیا کچھ نہ ہوا پوچھو یہ مت ابو طالب سے از قول نبی کل ایمان کے بھی ہیں بابا حاصل کرو ایمان کی دولت ابو طالب سے ہر ایک حوالہ ہے مضبوط مگر سبت جعفر کی سعادت ہے نسبت ابو طالب سے